अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। बिलाखिर मरीम नवाज़ का जवाब सुहेल अफरीदी के ख़त पर आ ही गया, उनका रद्द-ए-अमल आ ही गया। गुज़श्ता कुछ दिनों पहले 1-2 दिन पहले सुहेल अफरीदी ने मरीम नवाज़ को एक ख़त लिखा था और ख़त में उन्होंने लिखा था कि इमरान खान की बहनों पे जो तशद्दुद किया गया उस पे मज़म्मत की जाए और उस पे एक्शन लिया जाए, फिलफ़ौर इस पे कार्रवाई की जाए। और दूसरी बात ये कि उन्होंने कहा कि मेरी इमरान खान साहब से मुलाकात करवाई जाए। मैं जब से सीएम बना हूँ, मेरे लीडर से मेरी मुलाकात नहीं करवाई गई। तो उन्होंने कोई 2 सफ़हात पर ये ख़त लिखा था और एक बड़ा लंबा-चौड़ा ख़त उन्होंने लिखा था जिस पर मरीम नवाज़ का जवाब आ गया। और ख़त का जवाब कैसा आया, गुज़श्ता रात उनकी जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं अज़मा बुखारी साहिबा, वो जियो न्यूज़ के एक प्रोग्राम में थी 10 बजे के स्लॉट पे। तो उन्होंने उन्होंने उसका जवाब उधर उस प्रोग्राम के थ्रू दिया कि मरियम साहिबा के पास इतना फ़ालतू का वक़्त नहीं है और ना ही मरियम साहिबा इस बात का जवाब देना पसंद करती हैं। वो अवाम की खिदमत कर रही हैं और अवाम की खिदमत करते-करते उनको इतना टाइम नहीं है कि वो सुहेल अफरीदी के इस फ़ज़ूल से सवाल पे वो जवाब दें। तो ना ही मरियम नवाज़ ने ठेका उठाया हुआ है कि वो अडयाला जेल के इंतज़ामिया को कहें कि जो अडयाला के कैदी हैं उनसे मुलाकात किसकी करवाई जाए, किसकी ना करवाई जाए। उन जो हमारी बाजियाँ वहाँ रोडों पे बैठती हैं, वो सिर्फ़ फ़ोटोशूट के लिए बैठती हैं। और वो उनकी जो वो एक वीडियो वायरल हुई थी खाने वाली, वो तो वीडियो वायरल हुई है, लेकिन बाकी की जो वीडियोज़ हैं वो क्यों नहीं वायरल होती? सिर्फ़ एक जो उन पे तशद्दुद किया गया सिर्फ़ वही वीडियो वायरल होनी थी। तो बड़ा एक वज़ाहती पैगाम इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर ने दिया, क्योंकि हम तो मरियम और अज़मा बुखारी साहिबा के जवाब को ही मरियम नवाज़ साहिबा का जवाब मानते हैं, क्योंकि बिलाखिर वो पंजाब की स्पोक्स पर्सन है और जो पंजाब की स्पोक्स पर्सन है वो फिर मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा की ही ज़ुबान बोलेंगी या मरियम साहिबा की तरफ से ही बोलेंगी ना। तो ये उन्होंने एक दबे लफ्ज़ों में अपना जवाब दे दिया है। लेकिन कुछ दिनों से जब से सोहेल अफरीदी ने खत लिखा तो ट्विटर पे एक अजीब-सी बहस छिड़ रही थी। कुछ कह रहे थे कि मरियम साहिबा जवाब नहीं देंगी, वो चुप रहेंगी। कुछ कह रहे थे कि जी जवाब तो देंगी, लेकिन फिर कहेंगी कि मैं पूछ कर बताऊँगी। तो किसी ने कहा कि वो पूछेंगी लेकिन जवाब नहीं देंगी। तो बिलाखिर वो खुद तो नहीं आई मंज़र-ए-आम पर, लेकिन उन्होंने जवाब दिया अपनी इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर के ज़रिए, अज़मा बुखारी के ज़रिए। और अज़मा बुखारी ने एक एक बड़ी अजीब जवाब तो खैर नहीं दिया, लेकिन ये है कि उन्हीं के अल्फाज में गोलाबारी की और उन्हीं के अल्फाज में उन्हीं की ज़ुबान में अपना एक जवाब रिकॉर्ड करवाया। तो मैं बताऊँ, अज़मा बुखारी साहिबा कहती हैं कि जेल में जो जितने भी कैदी हैं उसको उनका ठेका मरियम साहिबा ने नहीं उठाया हुआ और ना ही जेल में आप सियासी डिस्कशन कर सकते हैं। तो मैं आपको बताऊँ कि नवाज़ शरीफ साहब जो जब जब जेल में थे तो वो अपने सियासी रुफ़क़ा से तवील मुलाकातें करते थे। और जो शहबाज़ शरीफ साहब थे वो भी तवील मुलाकातें अपने सियासी रुफ़क़ा से करते थे। अक्सर तो शहबाज़ शरीफ साहब जब उनकी बेल लगती थी, जब वो कोर्ट जाते थे, तो कभी ऐसे होता था कि कभी उनके जो वकील था वो नहीं आया होता था, कभी जो उनके रिश्तेदार वग़ैरह थे वो नहीं आते थे। तो इसलिए जज को कहना पड़ा था कि ये समाअत आज कैंसल की जाएगी, तो नेक्स्ट अगले किसी हफ़्ते में ये की जाएगी। तो इस तरह से वो जो समाअत थी वो डिले कर दी जाती थी। और फिर शहबाज़ शरीफ साहब कहते थे कि मैं अपना अपना कुछ वक़्त अपने सियासी रुफ़क़ा से गुज़ारना चाहता हूँ, क्योंकि मैं पार्टी का बिलाखिर सदर हूँ। तो मैंने उस हवाले से डिस्कशन करी तो जज साहब कहते थे जी आपको इजाज़त है। तो वो फिर शहबाज़ शरीफ साहब कोई डेढ़ 2-2 घंटे की मुलाकातें करते करते थे। और अभी अज़म बुखारी साहिबा जो कहती है, तो फिर क्या एसएचओ एजाज़ साहब हैं, वो किसके कहने पे अहकामात जारी कर रहे हैं? वो क्या अडयाला जेल के कैदी पर अडयाला जेल कैदी पर अपने अहकामात जारी कर रहे हैं, या फिर वो वफ़ाक के कहने पर अपने अहकामात चल रहे हैं? वो किसके कहने पे चल रहे हैं? ऑब्वियसली पंजाब हुकूमत के कहने पे उनके अहकामात जारी होते हैं, वैसे तो नहीं जारी होते ना। या तो मरियम नवाज़ साहिबा के कहने पे अहकामात जारी होते हैं, तो या फिर किसी और के कहने पे अहकामात जारी होती हैं। ये तो आज़म बुखारी साहिबा ही बेहतर बता सकती हैं। लेकिन एक बात तो हकीकत है कि अक्सर सोहेल अफरीदी और अक्सर पीटीआई के काफ़ी लोग कहते थे कि ऐसा नहीं है कि जो अडयाला की तमाम जो अहकामात वगैरह हैं, जो इमरान खान से हमें मिलने दिया नहीं जा रहा, या जितने भी अहकामात वगैरह हैं वो मरियम नवाज़ साहिबा नहीं चलाती, बल्कि वो तो कहीं और से चलते हैं, ये पंजाब हुकूमत नहीं चलाती। तो बिल्कुल इसका जवाब तो अज़मा बुखारी ने रात को बड़ी क्लियर कट एक मैसेज दे दिया कि जो अहकामात हैं वो मरियम नवाज़ साहिबा नहीं चलाती और ना ही हमारे पास हुज़ूर का टाइम है। तो ये तो क्लैरिटी आ गई कि इसमें मरियम साहिबा का कोई रद्द-ए-अमल नहीं है और ना ही मरियम साहिबा जेल के अहकामात चलाती हैं, अडयाला जेल के, बल्कि ये तो कहीं और से चलते हैं।
اچھا، اس کے ساتھ ہی 27ویں ترمیم پہ بات ہوئی. 27ویں ترمیم پہ جب بات ہوئی تو اس پہ آپ کو پتا ہے کہ 4 رکنی بینچ بنا دیا گیا ہے، اور وفاق نے کہا ہے، اسپیشلی شہباز شریف صاحب نے کہا ہے کہ میں 27ویں ترمیم پہ بات نہیں کروں گا، یہ جس کو اعتراض ہے وہ 4 رکنی بینچ بنا دیا گیا ہے، تو یہ بات وہیں چلے گی اور وہیں پہ ڈسکس کی جائے گی. اس کے علاوہ ان کے جو برسٹر عقیل ملک صاحب بھی جو وزیر مملکت قانون و انصاف ہیں، انہوں نے کہا کہ ججز کی آزادی پر کسی قسم کی کوئی بحث نہیں کی جائے گی، وہ آزاد ہے، ان کی آزادی پر کسی قسم کا کمپرومائز نہیں کیا جائے گا، کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کیا جائے گا. تو اگر برسٹر عقیل ملک صاحب یہ کہتے ہیں کہ ججز کی آزادی پر کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کیا جائے گا، تو پھر آپ کے ججز استعفے کیوں دے رہے ہیں؟ آخر وجہ کیا ہے کہ وہ کل کو عوام کو انصاف نہیں دے سکیں گے، یا پھر ججز کو یہ ڈر ہے کہ کل کو ہم کوئی ایسا فیصلہ دے سکیں گے جس پہ وہ حکومت کے اگینسٹ ہو، اور حکومت پھر یہ کہے کہ اس نے ہمارے خلاف کوئی فیصلہ دے دیا، اس جج نے ہمارے خلاف کوئی فیصلہ دے دیا، تو پھر ہم لوگ ایسا کریں کہ اس کی ٹرانسفر کسی دوسرے شہر میں لگا دیں یا اٹھا کے کہیں اور پھینک دو. تو پھر ایک طرف سے تو یہ بھی ججز کو ڈر تھا، اس لیے ججز استعفیٰ دے رہے ہیں. تو پھر عقیل ملک صاحب یہ کیسے ججز کی آزادی ہے جو آپ ججز کی آزادی پہ سوال اٹھا رہے ہیں؟ میں آپ کو بتاؤں کہ مثال کے طور پر ایک یہ بھی اگر ججز کی آزادی پر ہی بات کرتے ہیں نا، عدلیہ پر ہی بات کرتے ہیں، تو پھر سوال تو عدلیہ پر ہی اٹھتے ہیں. تو پھر یہ بھی ایک اہم بات ہے کہ گزشتہ روز مثال کے طور پر ایک خبر میری نظر سے گزری ہوگی کہ فیڈرل کیبنٹ نے اوونی گروپ کے جو ڈائریکٹرز ہیں ان کے خلاف جو اربوں روپے کی کرپشن تھی، وہ جو کیس لگا تھا اس پہ اب ساری جو جتنے بھی ان پہ الزامات تھے وہ ختم کرنے کا حکم دیا گیا. اس پر کہا گیا ہے کہ بے نامی ٹرانزیکشن ایکٹ 2017 میں پرانے جتنے بھی لین دین تھے وہ اس پر لاگو نہیں کیے جائیں گے، اس لیے ان کو کینسل کیا جائے. اوونی گروپ کے ڈائریکٹر کے خلاف اربوں روپے کے مقدمات منسوخ کیے جاتے ہیں، ٹریول شدہ جائیدادوں اور الزامات کالعدم قرار دیے جاتے ہیں. فیصلے میں کہا گیا کہ 2017 سے پہلے کی خرید و فروخت غیر قانونی تھی اور 2019 کی جائیدادیں بھی ضبط نہیں کی جا سکتی. یوں اوونی گروپ کے تمام جو الزامات تھے وہ سارے ختم کیے گئے. تو الزامات ختم کیے گئے، تو پھر ظاہر سی بات ہے الزامات کس نے ختم کیے؟ یہ جو ادارے ہیں، وہ احتساب کے جو ادارے ہیں، یہی ان کے گرہ تنگ کرتے ہیں نا. باقی کون کرتا ہے؟ وہ پھر جب ان کو ضرورت پڑتی ہے کہ اس شخص پہ اگر ہم اپنا گرہ تنگ کریں تو پھر گردن سے پکڑ کے اس کو دبوچ لو اور پھر کہو کہ یہ ہمیں اس وقت اس کے احتساب کی ضرورت ہے تو ٹھیک ہے، اور جب چاہو کہ اس کے تمام احکامات جتنے بھی ہیں وہ کینسل کرو تو وہ پھر اس کے منسوخ کر کے ختم کر دی جائے کہ یہ غیر قانونی تھی، اور پھر اس کی اپنی مرضی سے آپ ایک اسٹیٹمنٹ جاری کریں اور اپنی مرضی سے اسٹیٹمنٹ جاری کر کے پھر اس سے تمام کیسز ختم کر دیے جائے. یہ تو حالات ہیں ہمارے احتساب اداروں کے جو انصاف دے رہے ہیں. اچھا، کچھ دنوں سے یہ بھی خبریں آ رہی تھی اور ایک سوشل میڈیا پہ بھی بڑی وائرل ہو رہی تھی خبر، اور ہر بندہ یہ بندہ جانچنے کی کوشش کر رہا تھا. جیسے سہیل افریدی صاحب نے کہا کہ نومبر میں یا دسمبر میں کچھ بڑا ہونے والا ہے. تو نومبر میں تو ضرور بڑا ہوگا. انہوں نے کہا کہ یا نومبر کے آخر میں یا دسمبر کے سٹارٹ میں کچھ ہوگا ضرور، لیکن کیا ہوگا آئی ڈونٹ نو کہ کیا ہوگا. یہ وقت آنے پہ پتہ چلے گا کہ سہیل افریدی صاحب کیا کرنے جا رہے ہیں. لیکن جو 26 نومبر ہے، 26 نومبر تاریخ کا سیاہ ترین دن ہے، اور 26 نومبر کو جو یہاں اسلام آباد میں جو کچھ ہوا، اس حوالے سے پی ٹی آئی کے جو جتنے بھی لیڈران ہیں وہ اپنے کارکنان کے لیے ایک احتجاج کریں گے، اور اس کو تاریخ کا سیاہ ترین دن قرار دیتے ہوئے وہ اپنے کارکنان کے حق میں بات کریں گے، اور یہ بھی کہیں گے کہ آیا جو کچھ ہوا ہم اپنے کارکنان کے ساتھ ہیں، ہم جو عمران خان کے سپورٹر ہیں ہم ان کے ساتھ ہیں، اور ہم ان کے حق میں بات کریں گے، اور اس طرح سے وہ ان کو اعتماد میں لیں گے. تو یہ 26 نومبر میں ایک احتجاج ہوگا جو سہیل افریدی خان صاحب نے کہا. اچھا، 27 جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ 27ویں ترمیم کے بعد ایک عجیب سی کشمکش چل رہی تھی، ایک عجیب سی بحث چل رہی تھی کہ 28ویں ترمیم بھی آ رہی ہے. اب 28ویں ترمیم مالک صاحب کے شو میں برسٹر عقیل ملک صاحب نے کہا کہ 28ویں ترمیم آ رہی ہے جی اپریل میں. کچھ ذرائع کے مطابق یہ بات پتہ چلی کہ جو 28ویں ترمیم آئے گی وہ فروری میں آئے گی. اچانک سے سینٹ اور قومی اسمبلی کا اجلاس بلایا گیا اگلے ہفتے. اوبویسلی جو اگلے ہفتے قومی اسمبلی اور سینٹ کا اجلاس بلایا گیا، اس میں کچھ اہم فیصلے ہوں گے، کچھ اہم ترامیم کی جائیں گی، کچھ اہم قانون سازی کی جائیں گی. وہ کیا ہوں گی وہ تو پھر اگلے ہفتے ہی پتہ چلے گا کہ جو اچانک سے قومی اسمبلی اور سینٹ کا اجلاس بلایا گیا، دونوں اجلاس جو بلائے گئے اس میں کیا اہم فیصلے کیے جائیں گے، کیا قانون سازی کی جائے گی.
تو یہ تو سینٹ کے اور قومی اجلاس کے میں ہی پتہ چلے گا۔ IMF کے مطابق ہمارا جو معیشت کا نظام ہے وہ بڑا متاثر ہو رہا ہے، وہ جو متاثر ہو رہا ہے اس کی وجہ کیا ہے؟ عدالتی نظام کی وجہ سے۔ یہ بھی IMF کی رپورٹ کے مطابق ایک اہم خبر ہے کہ جو آپ کا معاشی، جو آپ کی معیشت خراب ہو رہی ہے، جب آپ کی معیشت کو نقصان پہنچا جا رہا ہے، وہ عدالتی نظام سے ہو رہا ہے، وہ عدالتی نظام کی طرف سے ایک جو عدالتی نظام میں ناانصافیاں ہو رہی ہیں، جو عدالتی نظام آپ کا متاثر ہو رہا ہے، اس کی وجہ سے آپ کی معیشت کو نقصان پہنچا جا رہا ہے۔ یہ تو IMF نے بھی کہہ دیا۔ آج ان کی اپنی ایک رپورٹ جاری ہوئی جس میں انہوں نے معیشت کے نقصان کو تمام تر الزامات قرار دیتے ہوئے انہوں نے عدالتی نظام پر کہا کہ جب تک آپ کا عدالتی نظام ٹھیک نہیں ہوگا تب تک آپ کی معیشت ٹھیک نہیں ہوگی۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔